والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. برادران اسلام ہم ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں جو دنیا میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے سب سے تیز رفتار دور کہا جاتا ہے، جہاں پر ہر طلوع ہونے والا سورج ایک نہیں دسیوں نئی ایجادات کے ساتھ طلوع ہوتا ہے، مگر افسوس اس بات پر ہے کہ انسان جہاں مادی اعتبار سے ترقی کے بام عروج پر جا رہا ہے، وہیں پر انسان اخلاقی اور روحانی اعتبار سے تنزلی کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے. اس دنیا میں عیش و آشائش اور دنیا میں بڑے بڑے مکان بنا لینا، بڑی بڑی فیکٹریاں اور حویلیاں بنا لینا، اچھی گاڑیوں میں سفر کر لینا، اچھے کپڑے پہن لینا اور اپنے آپ کو میک اپ کر کر مزین کر لینا، یہ دنیا میں انسان کے آنے کا مقصد نہیں. انسان اپنے آپ کو بڑا ذہین اور فطین سمجھتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ دنیا میں اس نے جو ترقی کی ہے اس سے پہلے کبھی کسی مخلوق نے ایسی ترقی نہیں کی اور اس کے بعد بھی کبھی ایسی کوئی ترقی نہیں کر سکتا ہے. مگر حقیقت یہ ہے کہ انسان یہ خام خیالی میں مبتلا ہے. کیوں خام خیالی میں مبتلا ہے؟ اس لیے کہ جہاں اللہ رب العزت نے انسان کو مختصر جسم کے ساتھ اس دنیا میں بے شمار صلاحیتوں کے ساتھ بھیجا، وہیں پر اللہ نے اس کا علاج یہ بھی کیا کہ انسان کو جو عقل عطا فرمائی، اس عقل کی وجہ سے کہیں انسان اپنے آپ کو سب سے برتر نہ سمجھنے لگے. اس لیے اللہ نے اپنی چھوٹی چھوٹی اور حقیر مخلوق میں وہ صلاحیتیں وضعیت کر دی جو صلاحیتیں انسان بہت محنتوں، جد و جہدوں اور صدیوں کی کوششوں کے بعد جہاں تک انسان پہنچتا ہے، اللہ اپنی چھوٹی چھوٹی مخلوقوں سے وہ کام آٹومیٹک لے لیتا ہے. آپ کہیں گے یہ کیا بات ہوئی؟ ہاں، حقیقت یہ ہے کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس دنیا میں اس کے علم طب کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے. اس نے آج ڈینٹل کی دنیا میں ایسا انقلاب برپا کیا کہ عجیب عجیب انداز میں دانت کی ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے اور عجیب انداز میں اسے مرکب کیا جاتا ہے، اگر ٹوٹ گیا تو اسے ڈالا جاتا ہے. مگر آپ کو تعجب ہوگا کہ اللہ رب العزت نے بعض مخلوق ایسی پیدا کی ہے کہ وہ مخلوق اگر اس کا دانت گر جاتا ہے تو اسی کسی ڈینٹل کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، خود بخود اس کا دانت بغیر کسی ڈینٹل کے پاس جائے ہوئے اپنی جگہ پر اگ جاتا ہے. انسان نے بڑی محنتیں کی تب جا کر وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اگر کسی انسان کا ہاتھ کٹ گیا تو اس کی جگہ پر دوسرا ہاتھ لا کر لگا دیا جائے. اس کے لیے صدیوں سے محنتیں ہوتی آئی، تب جا کر 21ویں صدی میں پہنچ کر وہ اس میں کامیاب ہوا کہ اگر کسی انسان کے ہاتھ کٹ گئے ہیں تو اس کو دوسرے انسان کے ہاتھ جو مرنے کے قریب ہے یا جو اس دنیا سے جا چکا ہے اس کے ہاتھ نکال کر اس کے ہاتھ میں ڈال دیے جائے اور اس کے ہاتھ اسی طرح سے کام کرے جیسے پہلے کام کر رہے تھے. آپ کو تعجب ہوگا
مگر کچھ دنوں پہلے ایک شخص نے رابطہ کیا مجھ سے اور کہا کہ آپ کے ہندوستان میں ایک ہسپتال ایسا ہے جہاں پر انسانوں کے ہاتھ کی زراعت کی جاتی ہے، اس کو اس کی پلاننگ کی جاتی ہے۔ میں نے کہا بھائی میرے علم میں ہے نہیں۔ بہرحال اس کے بعد وہ شخص وہاں پر پہنچا کیرلا کے کسی ہسپتال میں، اور وہاں پر جانے کے بعد 6-8 مہینے اس نے انتظار کیا، اور پھر اس کے بعد 1 سال کے بعد اس نے مجھے اپنی ویڈیو اور فوٹو بھیجی واٹس ایپ پر، جس میں دیکھا کہ وہ دونوں ہاتھ سے کسی وجہ سے معذور ہو گیا تھا، اس کے دونوں ہاتھ واپس لا دیے گئے۔ میں نے کہا یہ کیسے ممکن ہوا؟ تو کہا کہ جو آدمی مرنے سے پہلے اپنے جسم کو ڈونیٹ کرتا ہے تو اس کے ہاتھ کو کاٹ لیا جاتا ہے، اور جس کو ضرورت ہو اس کے بدن میں اسے واپس ڈال دیا جاتا ہے، تو وہ بالکل ہاتھ کی طرح کام کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو انسان سمجھتا ہے کہ کتنی محنتوں کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچا۔ شرعی نقطۂ نظر سے اس کا کیا حکم ہے وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن انسان کے زعم میں یہ ہے کہ وہ کتنی محنتوں کے بعد اس نتیجے تک پہنچا۔ مگر اللہ نے بعض مخلوق ایسی بنائی ہے کہ اگر اس کا پاؤں ٹوٹ جاتا ہے تو اسے کسی ہسپتال میں جانے کی ضرورت نہیں، خود بخود ٹوٹا ہوا اس کا پاؤں دوسرا پاؤں اسی جگہ پر آ جاتا ہے۔ یہاں تک کہ اللہ نے ایسے پرندے اور ایسی اللہ نے مخلوق بنائی ہے کہ اگر اس کو آپ بیچ میں سے توڑ دو، دو ٹکڑے ہو جائے، تو جس طرف اس کی دم ہے وہاں پر اس کا سر آ جاتا ہے اور وہ نیا وجود میں آ جاتا ہے، اور جہاں پر اس کا سر تھا اور جہاں پر اس کا سر آپ نے توڑ دیا تو اس کے سر کی جگہ پر دوسرا سر آ جاتا ہے۔ کیا مطلب؟ انسان کتنی بھی محنت کے بعد اس نتیجے تک نہیں پہنچ سکتا، مگر اللہ رب العزت نے اپنی قدرت سے اپنی چھوٹی چھوٹی مخلوق کے اندر میں یہ چیزیں کر کر انسان کو یہ بتایا کہ آپ چاہے کتنی ہی ترقی کر لے، لیکن یہ بات مسلم ہے کہ آپ اللہ کی قدرت تک نہیں پہنچ سکتے۔ انسان یہ سمجھتا ہے آج کا انسان کہ وہ اللہ کی قدرت کا مقابلہ کر سکتا ہے، اللہ کی قدرت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، اس کے قریب بھی کوئی پہنچ سکتا نہیں ہے۔ اس لیے سب سے پہلے ہمارے ذہن و دماغ میں یہ بات ہونی چاہیے کہ ہم اس دنیا میں صرف اسی لیے نہیں آئے کہ اسی طرح کے ایکسپریمنٹ کرتے رہے، اسی طرح کے تجربات ہم کرتے رہے، اور اپنے مقصد حیات، اپنی زندگی کے اصل مقصد سے اپنے آپ کو دور کر دے۔ اس دنیا میں انسان آیا ہے، مگر اس دنیا میں انسان کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ اس دنیا میں انسان کو اللہ نے اس لیے بھیجا تاکہ وہ اس دنیا میں رہ کر اپنے موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرے، وہ اس لیے اس دنیا میں آیا ہے۔ اسی لیے جس کتاب کو، قرآن کریم کو اللہ رب العزت نے ہماری زندگی کے لیے دستور بنا کر بھیجا، اس کتاب نے انسان کی ہر چیز کی رہنمائی کی، انسان کو کیسا سوچنا چاہیے، انسان کو کس انداز میں کام کرنا چاہیے، انسان کو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، یہ ساری کے ساری تفصیلات، یہاں تک کہ انسان جب راستے میں چلے تو اس کو راستے پر کیسے چلنا چاہیے، وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی۔ آج کا انسان بڑے بڑے ہائی وے بنائے، بڑے بڑے راستے بنائے اور اسی پر مست ہے، مگر اسے راستے پر چلنے کا سلیقہ نہیں ہے کہ راستے پر کیسے چلا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے کہا کہ جب راستے پر چلو تو راستے کے حقوق ادا کرو۔ صحابہ کو تعجب ہوا، اس زمانے میں نہ گاڑی تھی، اس زمانے میں نہ اسکوٹر تھے، کچھ نہیں تھا۔ اس زمانے میں بہت بہت تو کیا ہوتا تھا، لوگ اونٹ پر سواری کرتے تھے، یا پھر بہت زیادہ ہوا تو لوگ اونٹ کے ذریعے اور کوئی خدمت، اس کے علاوہ کوئی ان کے پاس وسائل نقل حمل نہیں تھے۔ مگر حضور نے فرمایا کہ جب راستہ چلو تو راستے کے حقوق ادا کرو۔ صحابہ نے پوچھا کہ راستے کے حقوق کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضور نے فرمایا جب راستے پر چلو تو سائٹ پر، کنارے پر چلو تاکہ دوسرے راستے پر چلنے والے کو تکلیف نہ ہو، جب راستے پر چلو تو ہر ملنے جلنے والے کو سلام کیا کرو،
یہ راستے کے حقوق بیان کیا اور کہا کہ کوئی بھی ایسی چیز راستے پر پڑی ہوئی ہے جس سے کسی کو تکلیف پہنچ سکتی ہے، اس تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹا دو۔ کہا یہ ہے راستے کے حقوق۔ آج ہم دیکھ سکتے ہیں، ہم اپنی گاڑیوں کو کہیں پر بھی لا کر کھڑے کر دیتے ہیں، جہاں پر لوگ گزر رہے ہیں وہیں پر ہم نے اپنی گاڑی کو کھڑی کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شرعی اعتبار سے ہم نے گناہ کیا، مگر ہمیں نہیں معلوم کہ ہم اس گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ گاڑی جس راستے پر جدھر چلنی چاہیے وہاں نہ چلا کر ہم کو جیسے جس طرف جانا ہے اس کے علاوہ ہم مخالف سمت میں جا رہے ہیں، تو ہم نے ٹرافک کے اصول کو تو توڑا، مگر ساتھ ہی ساتھ میں ہم نے ایک گناہ کا بھی ارتکاب کیا، اس لیے کہ اس راستے پر چلنے والے جتنے لوگوں کو تکلیف ہوگی اس کا گناہ آپ کے نام اعمال میں لکھا جائے گا۔ تو اسلام نے انسان کو سسٹمیٹک زندگی گزارنے کا مکلف کیا کہ ایک انسان اپنی پوری زندگی کو سسٹم کے ساتھ کیسے گزارے، صبح میں کب اٹھنا، کا فجر میں اٹھنا۔ ایسا نہیں کہ آج کے انسان کی طرح 10 بجے تک 11 بجے تک انسان سوتا رہتا ہے اور اسی کو فیشن بنا لیا گیا کہ 10-11 بجے تک انسان سوتا رہے۔ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہم بارک لی امتی فی بکورہم، اے اللہ میری امت کے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ جو شخص صبح میں سوتا رہتا ہے اور فجر کی نماز ادا نہیں کرتا ہے تو وہ شخص دن بھر نحوستوں سے دوچار ہوتا ہے، اس کو کوئی برکت نہیں حاصل ہو سکتی ہے۔ آج ہم یہ جو رونا روتے رہتے ہیں کہ میری تجارت میں برکت نہیں، میری کمائی میں برکت نہیں، میرے گھر میں برکت نہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ ہم صبح میں سوتے رہتے ہیں اور ہمیں نہ فجر کا پتہ ہے اور نہ ہمیں نمازوں کا پتہ ہے، نہ ہمیں قرآن کی تلاوت کا پتہ ہے۔ آج بے چینی کے ساتھ زندگی، ہمارے پاس اچھی اچھی گدیاں ہیں، ہمارے پاس سونے کے لیے اچھے اچھے پلنگ ہیں، ہمارے پاس اے سی ہے، پنکھے ہیں، پہلے زمانے میں کچھ نہیں تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آدھی دنیا پر بادشاہت کر رہے تھے اور کہاں پر سو رہے تھے؟ درخت کے نیچے سو رہے تھے، اور آپ کے سر کے نیچے ٹوٹی ہوئی اینٹ تھی، مگر اس کے باوجود بھی آپ میٹھی نیند سو رہے تھے۔ وہاں کی گرمی آپ اندازہ لگائیں، جو لوگ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ گئے ہوں گے وہ اندازہ لگا سکتے ہیں کیسی گرمی۔ ایسی گرمی میں دوپہر میں قیلولہ درخت کے نیچے کیا جا رہا ہے۔ آج وہاں پر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اے سی کے بغیر یہاں پر کوئی زندہ بھی نہیں رہ سکتا ہے۔ تو کیوں ان کی زندگیوں میں سکون تھا؟ ان کی زندگیوں میں اس لیے سکون تھا، اس لیے کہ ان کا رشتہ اپنے خالق کے ساتھ مضبوط تھا، اس لیے کہ ان کا رشتہ قرآن کے ساتھ مضبوط تھا، اس لیے کہ ان کا رشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے ساتھ مضبوط تھا۔ تو ساری فیسیلیٹی نہ ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ بہترین زندگی گزار کر چلے گئے، اور ہمارے پاس تمام فیسیلیٹیاں ہونے کے باوجود بھی نہ ہمیں نیند آتی ہے، لوگوں کو سونے کے لیے گولیاں لینی پڑتی ہے، لوگوں کو کوئی ڈپریشن کا شکار ہے، کوئی کیا کیا بیماریوں کا شکار ہے۔ یہ سب اس لیے کہ انسان نے اپنے مقصد حیات، اپنے خالق سے اپنے رشتے کو مضبوط کرنے کے بجائے کمزور کر دیا، تو خالق نے بھی اسے دواؤں کے حوالے کر دیا کہ جا ڈاکٹروں کے پاس جا، وہیں پر چکر کاٹتا رہے اور اپنے مسائل کو سلجھانے کی کوشش کر، مگر کبھی تیرے مسائل سلجھ سکتے نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں سنجیدگی کے پاس ساتھ اس پر غور کرنا ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو ایمان عطا فرمایا ہے، جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ الایمان مفتاح الجنہ، کہ ایمان کیا ہے؟ یہ جنت کی کنجی ہے۔ آج کا حال یہ ہے کہ ہمیں نہ اپنے ایمان کی قدر ہے، ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ ایمان کیا ہوتا ہے، اسلام کیا ہے، ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ کفر کیا ہے، شرک کیا ہے، ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ ارتداد کیا ہے، ہمیں کچھ نہیں معلوم۔ ہمیں معلوم ہے تو صرف یہ معلوم ہے کہ موبائل کس طرح سے چلایا جاتا ہے۔ اسی لیے مولانا پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی کے ملفوظات پڑھ رہا تھا، اس میں انہوں نے بڑی اچھی بات لکھی۔ انہوں نے لکھا کہ یہ جس کو سیل فون کہا جاتا ہے، کہا میں اس کو سیل فون نہیں کہتا ہوں، میں اس کو ہیل فون کہتا ہوں۔ ہیل کس کو کہتے ہیں؟ جہنم کو، یعنی وہ چیز جو انسان کو جہنم میں لے جائے۔ کہا کہ لوگ چیٹنگ کرتے ہیں، کہا میں اسے چیٹنگ نہیں کہتا ہوں، میں اسے چیٹنگ کہتا ہوں، کہ اللہ کے ساتھ چیٹنگ کی جا رہی ہے، مخلوق آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ چیٹنگ کے ذریعے سے چیٹنگ کر رہی ہے۔
कहा यह चैटिंग नहीं है, यह चिटिंग की जा रही है। कहा इंटरनेट लोग कहते हैं, कहा यह इंटरनेट नहीं है, यह एंटरनेट है। क्या मतलब? कि आप बुराई के जाल में आपको एंटर करवाया जा रहा है और आपको फंसाया जा रहा है। तो अल्लाह ने अक्ल अता फरमाई, इस अक्ल के जरिए से इंसान को सोचना चाहिए कि वो किस सिमत में जा रहा है, जिस रास्ते को उसने इख्तियार किया है क्या वो रास्ता उसे जन्नत की तरफ ले जाता है या वो रास्ता उसे जहन्नम की तरफ ले जाता है। क्या कोई इंसान इस बात को पसंद करेगा कि उसे आग के अंदर में डाल दिया जाए? कोई नहीं पसंद करेगा। मगर आज का इंसान एक तो मालूम नहीं, और अगर मालूम भी है तो मोबाइल और इस तरह के नशों में हम मुब्तला हो चुके हैं कि हम बिल्कुल दुनिया से गाफिल हो चुके हैं, दीन से गाफिल हो चुके हैं और अपनी ही दुनिया में मस्त है। माँ बाप अपनी औलाद की तरबियत करने के लिए तैयार नहीं है, बेटा अपने वालिदैन की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। क्यों सुनेगा वो? इसलिए कि माँ बाप कभी अच्छा सैंपल बनकर उसके सामने आए ही नहीं। आपने बचपन में बच्चे को ताजीम करना नहीं सिखाया तो वो बड़े होकर कभी आपकी ताजीम नहीं करेगा। आपने बचपन में उसको बुराइयों से नहीं रोका तो वो बड़े होने के बाद बुराई को बुराई नहीं, बुराई को अच्छाई समझेगा। लिहाजा हमारे वालिदैन को फिक्रमंद होने की जरूरत है। हमारा नौजवान ये बेराह रवि की तरफ जा रहा है, कोई नशे की तरफ जा रहा है, कोई बीड़ी सिगरेट और गुटखों के लत में लगा हुआ है, कोई मोबाइल पर गेम की लत में लगा हुआ है। तो ऐसी ऐसी आदतों में इंसान अपनी जिंदगी गुजार रहा है, वो ऐसा समझ रहा है जैसे उसको इस दुनिया से कभी मरना ही नहीं है। हालांकि हम रोजाना देखते हैं कि रोजाना हम हमारे कान में आवाज पड़ती है कि फला नौजवान मर गया, फला बच्चा मर गया। ये मौत ये नहीं देखेगी कि आप जवान है या आप बूढ़े हैं। आपकी मौत का वक्त जब भी लिखा होगा, कुरान में अल्लाह फरमाते हैं इदा जाअ अजलहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, कि एक घड़ी भी आगे पीछे नहीं होगा। जहां पर आपका वक्त आया फौरन आपको उठाकर ले जाया जाएगा, फिर इंसान के पास कोई मौका नहीं होगा। इसलिए मेरे भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, हम अपनी जिंदगी पर गौर करें। हमारी माएँ भी यहाँ पर मौजूद हैं, बहनें भी हमारे यहाँ पर मौजूद हैं, वो भी इस बात को सुने कि आज औरतों को टारगेट बनाया जा रहा है। दुश्मना ने दीन की तरफ से मुस्तकिल उन पर मेहनतें की जा रही है और उनको दीन से दूर करने की कोशिशें की जा रही है। क्यों हम अपने आप को दीन से करीब करने की कोशिश नहीं करते? औरतें तो उस जमाने में हुआ करती थी। हम ये तो कहते हैं कि इस जमाने में कोई गजाली नहीं, मगर जमाने में गजाली कब पैदा हो? जब गजाली जैसी माँ मुआशरे के अंदर में हो तो गजाली पैदा होते हैं। मैं आपको इमाम गजाली का एक छोटा सा किस्सा सुनाकर अपनी बात को खत्म करता हूँ। अपनी माओं के लिए खास है, बहनों के लिए और औरतों के लिए खास है ये किस्सा। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह, ये दो भाई थे, एक थे अहमद और दूसरे थे मोहम्मद। इनके बड़े भाई का नाम अहमद था, अहमद अल गजाली, और छोटे भाई का नाम था मोहम्मद अल गजाली। अब इमाम गजाली जो मशहूर हुए वो मोहम्मद, छोटे थे वो मस्जिद में नमाज पढ़ाते थे और इनके बड़े भाई उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे। तो छोटे भाई ने अपने बड़े भाई की शिकायत की अपनी वालिदा से, कहा कि सारे लोग मेरे पीछे आकर नमाज पढ़ते हैं और ये मेरा बड़ा भाई है मेरे पीछे नमाज नहीं पढ़ता है और निकल जाता है। तो माँ ने कहा उसे कि भाई तुम क्यों इसके पीछे नमाज नहीं पढ़ते हो? कहा ठीक है, अगर आपका हुक्म है तो मैं आज इसके पीछे जाकर नमाज पढ़ता हूँ। तो वो उनके पीछे नमाज के लिए पहुँचे। जब नमाज के लिए पहुँचे तो एक रकात हुई, जब दूसरी रकात शुरू हुई तो अहमद अल गजाली ने नमाज तोड़ी और घर पर आ गए। तो नमाज के बाद हंगामा हो गया, लोगों ने कहा कि अहमद अल गजाली आपके बड़े भाई नमाज में से नमाज तोड़ कर चले गए। बहरहाल वो घर पर आए इमाम गजाली और अपनी वालिदा से कहा कि इससे तो बेहतर था कि ये मस्जिद में ही ना आते। ये तो मस्जिद में आए और बड़ा हंगामा कर दिया इन्होंने कि एक रकात पढ़ी और दूसरी रकात शुरू हुई और निकल कर बाहर आ गए नमाज तोड़कर। तो लोग तशवीश में मुबतला हो गए कि क्या हुआ। अब इमाम अहमद अल गजाली वो बहुत पहुंचे हुए थे, उनके ऊपर अल्लाह दिलों की कैफियत को मुनकशिफ करता था, इंसान के दिल में क्या चल रहा है वो उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत दिखा देता था।
تو امام احمد الغزالی نے کہا کہ محمد بھائی، میرے چھوٹے بھائی، آپ پہلی رکعت میں تو اللہ کے ساتھ آپ کا تعلق مضبوط تھا، مگر دوسری رکعت میں اللہ سے آپ کا تعلق باقی نہیں رہا۔ تو میں نے کہا میرا امام ہی مسجد نماز میں نہیں ہے تو میں کیوں اس کے پیچھے نماز پڑھوں، اس لیے میں گھر پر آ گیا۔ امام غزالی نے کہا کہ بڑی مصیبت۔ امام غزالی نے اعتراف کیا کہ پہلی رکعت میں نے برابر پڑھا، البتہ دوسری رکعت میں مجھے نماز کے بعد سبق پڑھانا تھا تو اس سبق کے بارے میں سوچنے لگا کہ وہ سبق میں مجھے کیا بتانا ہے۔ ان کی والدہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی، اور سننے جیسی بات ہے ہماری ماؤں کے لیے اور بہنوں کے لیے اور عورتوں کے لیے۔ امام غزالی کی والدہ کہتی ہے کہ ہائے افسوس، میرے تو دونوں ہی کسی کام کے نہیں۔ تعجب کرنے لگے دونوں۔ احمد الغزالی کہنے لگے کہ آپ ایسی کیسی بات کرتے ہیں، دونوں ہی کسی کام کے نہیں۔ کہا دونوں کسی کام کے نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا دونوں کا رشتہ اللہ سے کمزور ہے۔ کہا کیسے؟ کہا ایک دوسری رکعت میں سبق کی تیاری کر رہا ہے، اور دوسرا اپنا رشتہ اللہ سے مضبوط کرنے کے بجائے اپنے بھائی کے دل کو ٹٹول رہا ہے کہ نماز میں کیا کر رہا ہے۔ کہا دونوں ہی اللہ سے دور ہوئے۔ تو امام غزالی فرماتے ہیں کہ دونوں بھائیوں نے اس وقت توبہ کی اور کہا کہ نہیں، ہم سے غلطی ہو گئی، آئندہ ہم اچھے انداز میں نماز۔ ایسی مائیں ہوا کرتی تھی جب جا کر غزالی پیدا ہوتے تھے۔ امام بایزید بستامی کے بارے میں آتا ہے کہ بایزید بستامی کو ان کی والدہ نے پڑھنے کے لیے مکتب میں رکھ دیا 3 سال کی عمر میں۔ تو استاد نے کہا الف، تو امام بایزید بستامی فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ استاد کہتا ہے کہ لا بھائی، یہ تو بہت ایڈوانس لگتا ہے، میں اس کو الف پڑھاتا ہوں اور یہ سیدھا بسم اللہ پڑھنا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا با، تو انہوں نے پوری سورہ فاتحہ سنا دی۔ انہوں نے کہا تا، تو انہوں نے سورہ بقرہ پڑھنا شروع کر دی۔ یہ پڑھے چلے جا رہے ہیں۔ تو استاد، بچہ چھوٹا سا بچہ ہے، اس کو گھر پر لے کر آئے اور کہا کہ بوڑھی اماں، آپ میرے ساتھ مذاق کرتی ہو۔ کہا کیوں؟ کہا یہ بچہ تو حافظ قرآن ہے، آپ کیسے مجھے اس بچے کو میرے پاس الف با پڑھنے کے لیے چھوڑ کر جا رہی ہے؟ تو عثمان نے کہا کہ استاد، مجھے نہیں معلوم کہ بچہ حافظ قرآن ہے، البتہ میری ایک عادت تھی، یہ جب پیٹ میں تھا تو میں روزانہ قرآن کریم، ایک قرآن کی تلاوت روزانہ کرتی تھی، اور آج کی سائنس نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ بچہ جب ماں کے پیٹ میں 4 مہینے گزرنے کے بعد جان پڑ جاتی ہے، اس کے بعد سے وہ ماں جو جو کرتی ہے، بچہ ان تمام چیزوں کو سنتا بھی ہے اور سمجھتا بھی ہے۔ تو پھر کہا استاد نے کہ اچھا، اب سمجھ میں آئی بات، کہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ 5 مہینے تک اس نے قرآن سنا آپ کی زبان سے، تو 1 مہینے کے 30 دن، تو 5 مہینے کے کتنے دن ہو گئے؟ 150 دن۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے 150 مرتبہ قرآن کریم کو پیٹ میں سنا ہے، تو اس نے ماں کے پیٹ سے قرآن کریم حفظ کر کر پیدا ہوا۔ تو ایسی مائیں ہوا کرتی تھی، اس لیے ہمیں اپنی عورتوں پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ عورتیں بھی اپنے اوپر وہ سیرتیں پڑھے، فاطمۃ الزہرا کی سیرت پڑھے، وہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی سیرت پڑھے۔ یہ سب جنتی عورتیں ہیں جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت فاطمہ کے بارے میں سیدت نساء اہل الجنہ، کیسا پردہ کرنے والی، کہ جب انتقال ہوا تو اپنے شوہر حضرت علی سے کہتی ہے کہ اے علی، کوئی ایسا آدمی جس سے مجھے پردہ کرنا ہے میرے جنازے میں نہیں ہونا چاہیے۔ تو فرماتے ہیں ان کے جنازے کو صرف 4 لوگوں نے اٹھایا، کہیں پر اعلان نہیں کیا گیا۔ ایک حضرت علی، ایک حضرت حسن، حضرت حسین اور ایک ان کے غلام، ان 4 لوگوں نے جنازے کو اٹھا کر، رات کے وقت ان کا انتقال ہوا، رات ہی میں انہیں دفن کر دیا۔ مرنے کے بعد بھی پردہ کرتی تھی۔ اور آج ہماری بچیاں سیریلوں کو اور فلموں کو دیکھ کر دن میں ایسے ایسے میک اپ کر کر اور ایسے لباس پہن کر بازاروں میں گھومتی ہے، اسکول اور کالجوں میں جاتی ہے، کہ ایک شریف انسان انہیں دیکھنے سے بھی شرماتا ہے۔ تو اس لیے ضرورت ہے کہ ماں باپ بھی اپنی اولاد کی تربیت کرے۔ یہ زمانے کے ساتھ چلنا یہ ترقی نہیں ہے، اپنے دین کے ساتھ چلنا یہ ترقی ہے۔
اپنے اپنے گھر کے رشتے کو اللہ سے مضبوط کرنا یہ ترقی ہے۔ مدینہ منورہ کا ایک عربی میں قصہ میں پڑھ رہا تھا کہ مدینہ منورہ میں ایک عورت باپردہ تھی، اس باپردہ عورت پر کسی مرد کسی نوجوان کی نگاہ پڑ گئی کہیں پر، تو اس نے کہا کہ مجھے اس عورت سے شادی کرنی ہے۔ اب اس کے بعد اس نے معلوم کیا تو پتا چلا کہ یہ تو مسجد کے امام کی بیٹی ہے، اور مسجد کے امام تو ظاہر سی بات ہے ایسے ویسے دیں گے نہیں، نیک صالح آدمی ہے۔ تو اس نے پہلی صف میں نماز پڑھنا شروع کر دیا، ایک سال ڈیڑھ سال تک نماز پڑھتا رہا، اور پھر اس عورت سے اس کی شادی ہوئی۔ شادی کے کچھ دنوں کے بعد نماز پڑھنا چھوڑ دیا، پھر اپنی داڑھی کاٹ دی اس طرح سے۔ تو اس عورت نے کہا کہ بھائی ہم نے تو دینداری دیکھ کر آپ کے ساتھ شادی کی تھی، لیکن آپ یہ کہاں جا رہے ہیں؟ تو اس نوجوان نے کہا کہ میں نے تجھ سے شادی کرنے کے لیے دینداری کا ڈھونگ رچا تھا۔ تو اس عورت نے کہا کہ اگر ایسا ہی ہے تو میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہوں۔ اسے چھوڑ کر وہ اپنے گھر چلی گئی۔ اب اس نوجوان کا دل اس پر لگ گیا، تو یہ نوجوان جادوگروں کے پاس گیا اور جادوگروں سے جا کر کہا کہ کسی طریقے سے یہ عورت میرے لیے پریشان ہو جائے، ایسی کوئی شکل نکال۔ تو بڑا جادوگر تھا، بہت محنتیں کی۔ اس کے بعد ایک دن اس نوجوان کو کہتا ہے کہ بھائی میں عاجز آ گیا ہوں، میں اب خود سوچ رہا ہوں کہ اتنا بڑا جادوگر اور کوئی اثر نہیں کر پا رہا ہوں، میں خود خودکشی کرنے کا سوچ رہا ہوں تمہارے مسئلے میں۔ اس نے کہا بھائی تو خودکشی مت کر، کیا مسئلہ ہے مجھے بتا۔ کہا میں تھک گیا ان کے اوپر جادو کے ہر قسم کے کرتب کر کر کر، مگر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا ہے، نہ ان کے گھر پر کوئی اثر ہوتا ہے، نہ ان بچیوں پر کوئی اثر ہوتا ہے۔ تو پھر کہا کہ ٹھیک ہے میں اس کا راز معلوم کرتا ہوں۔ اس نوجوان نے اپنے کچھ بڑی عمر کے لوگوں کے ذریعے سے امام صاحب سے پوچھوایا کہ بھئی آپ کے گھر میں کیا معمولات ہیں؟ تو امام صاحب نے کہا میرے گھر میں معمول یہ ہے کہ روزانہ صبح میں گھر کے تمام افراد مل کر سورہ بقرہ کی تلاوت کرتے ہیں، روزانہ سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ اور حدیث میں ہے کہ جس گھر میں روزانہ سورہ بقرہ پڑھی جائے اس گھر پر کوئی جادو، کوئی بدنظری اور کسی قسم کی کوئی مصیبت اسے ذرہ برابر بھی ٹچ نہیں کر سکتی ہے۔ تو میرے بھائیو، دوستو اور بزرگوں، یہ ابھی کے سب واقعات ہیں، کوئی پرانے زمانے کے قصے کہانی آپ کو نہیں سنائے جا رہے ہیں۔ لہذا اپنے گھروں میں قرآن کے پڑھنے کا رواج ہونا چاہیے، اپنے بچوں کو دعائیں سکھانی چاہیے، اپنے بچوں کی اسلامی اور صحیح تربیت کرنی چاہیے۔ بہرحال اللہ رب العزت ہم سب کے یہاں پر جمع ہونے کو قبول فرمائے، ہم سب کا اللہ کے ساتھ اور قرآن کے ساتھ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے، اللہ ایسی شکلیں پیدا فرمائے۔ اور اللہ اس پروگرام کو منعقد کرنے والے اور جن مقاصد کے پیش نظر اسے منعقد کیا جا رہا ہے ان تمام کے تمام حضرات کو دارین میں بہترین بدلہ عطا فرمائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ایسے اعمال کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔